अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, ब्रेकिंग न्यूज़ विद मौज़म फ़खर में खुशामदीद। जनाब सुहेल अफरीदी साहब वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा मुंतखब हो गए हैं। अपोजिशन की जानिब से उनके इंतखाब पर शदीद एहतजाज किया गया और करार दिया गया कि अभी तक वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर का इस्तीफ़ा मंजूर नहीं हुआ। ऐसे में जब एक वज़ीर आला का इस्तीफ़ा मंजूर नहीं हुआ, इसका मतलब ये है कि वज़ीर आला इन ऑफिस, और जब वज़ीर आला इन ऑफिस मौजूद है तो ऐसी सूरत हाल में दूसरे वज़ीर आला का इंतखाब नहीं हो सकता। एक सूबे में बैक वक्त दो वज़राए आला कैसे हो सकते हैं? लेकिन स्पीकर की तरफ से अपोजिशन के इन एतराज़ात को यकसर मुस्तरद कर दिया गया और इंतखाबी अमल का आगाज़ किया गया, जिसके बाद अपोजिशन ने इजलास का बाइकआउट कर दिया, ये कहते हुए कि वो इस मामले को पेशावर हाई कोर्ट के कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच के रूबरू चैलेंज करेंगे और वज़ीर आला के इस इंतखाब को काला दम करार दिया जाएगा। स्पीकर की रूलिंग के बाद जो इंतखाबी अमल है उसका आगाज़ हुआ। 90 वोट मिले सुहेल अफरीदी को और फिर उन्होंने जनाब एक धुआंधार खिताब भी कर दिया। उनका खिताब और इंतखाब अपनी जगह पर अहमियत का हामिल है, लेकिन ये सवाल अपनी जगह पर मौजूद है कि अपोजिशन की तरफ से जिस नुक्ते को उठाया गया कि एक वक्त में एक सूबे के दो वज़ीर आला नहीं हो सकते, क्या ये नुक्ता कॉन्स्टिट्यूशनली करेक्ट है? क्या स्पीकर जो है वो वज़ीर आला का इंतखाब करा सकते हैं और ऐसी सूरत हाल में करा सकते हैं कि जब पहले वज़ीर आला का इस्तीफ़ा मंजूर ना हुआ हो? इस हवाले से जो गवर्नर हैं खैबर पख्तूनख्वा के, जो पोजीशन उन्होंने ली है, क्या वो पोजीशन दुरुस्त है? आइन इस बारे में क्या कहता है? और अगर ये मामला कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच के रूबरू जाता है तो इसकी सूरत हाल क्या हो सकती है? इसके ऊपर बात करते हैं, इन तमाम सवालात का जवाब लेने की कोशिश करते हैं। लेकिन पहले बात करते हैं जनाब सुहेल अफरीदी साहब के खिताब की। और सुहेल अफरीदी साहब ने एक जानिब जब इंतखाब के बाद उन्होंने खिताब किया तो उन्होंने वाज़े तौर पर इस बात का ऐलान किया कि वो बतौर वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा के अंदर किसी मिलिट्री ऑपरेशन की इजाज़त नहीं देंगे। उन्होंने वाज़े तौर पर इस बात का इजहार किया कि मेरा कायद इमरान खान मिलिट्री ऑपरेशन के ख़िलाफ़ था, हम भी इस मिलिट्री ऑपरेशन के ख़िलाफ़ हैं। मिलिट्री ऑपरेशन दहशतगर्दी का हल नहीं, दुनिया भर में मुज़ाकरात की तरफ ही आया जा रहा है। उन्होंने इस बात का भी जिक्र किया और उन्होंने बड़े दबंग अंदाज में उन्होंने खिताब किया और उन्होंने इस बात का जिक्र किया कि जो हमारी पगड़ियाँ उछाल रहे हैं उनकी अपनी जो लंगोटी है वो फटी हुई है। उनका ये कहना था कि मैं अपने लीडर को ये पैगाम देता हूँ कि मैं आपका आशिक हूँ, लोग सियासत करते हैं लेकिन मैं आपसे इश्क करता हूँ। उन्होंने इस बात का भी इजहार किया कि आज तक जो चेयरमैन बानी चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की रिहाई के लिए जो इक़दामात नहीं हुए, मैं वो तमाम इक़दामात करके दिखाऊंगा, क्योंकि मैं एहतजाजी सियासत का चैम्पियन हूँ, क्योंकि मेरे पास खोने को कुछ नहीं है, ना गाड़ियाँ ना कुछ और। ये कुर्सी अपने लीडर के लिए जो है उसको कुर्बान कर सकता हूँ। कोई ये ना समझे कि मुझे कोई सल्यूट करेगा और मैं तख्त व ताज के लिए अपने मकसद से हट जाऊँगा। ये उनकी भूल है। मैं अपने लीडर के अहकामात पर फौरी लब बैक करूँगा। उनका यह भी कहना था कि कुछ रोज़ से बातें फैल रही हैं कि चेयरमैन की जेल को तब्दील किया जा रहा है। उनका यह कहना था कि अगर चेयरमैन को उनकी फैमिली की मर्ज़ी के बगैर किसी दूसरी जेल में मुंतकिल किया गया तो मैं सारे पाकिस्तान को जाम कर दूंगा। ये उन्होंने इस बात का जिक्र किया है। बड़े उन्होंने और भी बातें की हैं, लेकिन ये वाले बातें जो उनकी तरफ से सामने आई हैं ये कुछ ज़्यादा अहमियत की हामिल हैं, क्योंकि इससे पहले भी जो लोग जिस तख्त पर इस वक्त सुहेल अफरीदी साहब बराजमान हैं, इस तख्त के ऊपर अली अमीन गंडापुर साहब भी बराजमान रहे थे। जिस वक्त उन्होंने इसी तरीके से कायदे ईवान के इंतखाब के बाद खैबर पख्तूनख्वा असम्बली से खिताब किया था तो उनका ये कहना था कि अगले 48 घंटों के अंदर वो तमाम FIRs जो 9 मई के मुकदमात में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनों पर दर्ज की गई हैं, मैं वो तमाम FIRs को खारिज कर दूंगा, तमाम मुकदमात को ख़त्म कर दूंगा ताकि मेरे जो कारकुनान हैं वो जेलों से बाहर आ सकें। आज इस बात को 1 साल से ज़ायद अरसा, तकरीबन 2 साल होने वाले हैं, लेकिन अभी तक वो FIRs भी मौजूद हैं और जो कारकुनान थे वो भी अभी तक जेलों में मौजूद हैं। तो लिहाजा कहने की बात और होती है, अमल मुख्तलिफ होता है। ये कह देना कि मैं एहतजाजी सियासत का चैम्पियन हूँ
تو احتجاجی سیاست ایک جانب وہ خود اس بات کا اظہار کر رہے ہیں کہ فوجی آپریشن کسی مسئلے کا حل نہیں ہوتا اور مذاکرات کی میز پر ہی آنا چاہیے اور آنا پڑے گا، دوسری جانب وہ یہ کہتے ہیں کہ میں اپنے قائد کی رہائی کے لیے اگر مجھے پورا ملک بھی جام کرنا پڑا تو میں کر دوں گا کیونکہ میں احتجاجی سیاست کا چیمپئن ہوں۔ تو بعد اگر ملٹری آپریشن کے لیے بھی مذاکرات کی میز پر ہی آنا ہے تو پھر قائد کی رہائی کے لیے بھی مذاکرات کے ذریعے ہی کوئی راستہ اختیار کیا جا سکتا ہے۔ مجھے ایسے لگتا ہے کہ خیبر پختونخوا کے اندر یہ جو نئی تبدیلی آئی ہے اس سے عمران خان صاحب کی رہائی کا پرپس سرو ہو نہ ہو، البتہ یہ بات ضرور ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی وہ جو بنیادی چیز ہے ایجیٹیشنل پالیٹکس، شاید پاکستان تحریک انصاف دوبارہ اپنی اسی ایجیٹیشنل پالیٹکس کی طرف جائے گی اور اس ایجیٹیشنل پالیٹکس کو ایک ٹول کے طور پر استعمال کرے گی۔ لیکن جس طریقے سے اس وقت پاکستان میں نئے پولیٹیکل نیو نارملز بھی آ رہے ہیں، ان نیو نارملز کی موجودگی میں مجھے ایسا امکان نظر نہیں آ رہا کہ عمران خان صاحب کی رہائی کے لیے کسی طرح کی کوئی مؤثر تحریک چل سکے۔ البتہ یہ بات اپنی جگہ پر طے ہے کہ نئے قائد ایوان کا انتخاب نہ صرف اس کے اوپر کویسچنز موجود ہیں بلکہ اس معاملے کے ذریعے جو ایک نئی آئینی اور قانونی لڑائی لڑنے کی اپوزیشن تیاری کر رہی ہے اس کے زیادہ سنگین اثرات مرتب ہوں گے، کیونکہ گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی نے اپنے اختیارات کو استعمال کرتے ہوئے جو استعفیٰ تھا علی امین گنڈا پور کا، اس کے اوپر انہوں نے سوال اٹھایا اور انہوں نے یہ اعتراض کیا کہ دونوں دستخط آپس میں میچ نہیں کرتے۔ اب اس کے لیے انہوں نے کسی ہینڈ رائٹنگ ایکسپرٹ کا سہارا لیا یا خود ہی اپنی نگاہوں کے اوپر انہوں نے فوکس کرتے ہوئے یا اس پر یقین کرتے ہوئے یہ ایک جو ہے اعتراض کھڑا کر دیا۔ میرے نزدیک یہی اس ساری کانسٹیٹیوشنل بحث کا نقطہ آغاز ہوگا، کیونکہ اگر فیصل کریم کنڈی کسی ہینڈ رائٹنگ ایکسپرٹ کی رپورٹ کے مطابق یہ جو استعفیٰ ہے اس کی منظوری کو روکنے کا اعلان کرتے تو شاید اس کے لیے کچھ لیگل گراؤنڈز سامنے آ جاتی۔ دوسرا معاملہ یہ ہے کہ علی امین گنڈا پور صاحب نے سوشل میڈیا پر بھی اور کے پی اسمبلی میں بھی خطاب کرتے ہوئے اس بات کا اعتراف کیا ہے کہ یہ جو دونوں لیٹرز گئے ہیں گورنر خیبر پختونخوا کے پاس یہ انہوں نے تحریر کیے ہیں اور دونوں دستخط ان کے ہیں۔ ان کے اس بیان کی روشنی میں اسپیکر خیبر پختونخوا اسمبلی نے نہ صرف ان کے استعفے کو درست قرار دیا بلکہ ان کے قائد ایوان کی نشست کو خالی قرار دینے کی انہوں نے رولنگ بھی دی اور پھر اس رولنگ کی بنیاد کے اوپر نئے چیف منسٹر کا انتخاب کیا گیا۔ تو یہ کہنا میرا خیال ہے کہ اتنا زیادہ آسان نہیں ہوگا کہ سہیل افریدی صاحب کا انتخاب غیر آئینی ہے، کیونکہ جس عمل کا آغاز ہی مشکوک انداز میں ہو اور جو گورنر خیبر پختونخوا ہیں ان کے پاس اس بات کے لیے کوئی ایسی دستاویز نہ ہو جو کہ ان کے موقف کو درست قرار دے رہی ہو، تو اس صورتحال کا کانسٹیٹیوشنل بینچ کے روبرو قائم رہنا قطعی طور پر ممکن نہیں ہے۔ البتہ چند آئینی ماہرین کا یہ ماننا ہے کہ یہ جو انتخاب ہے سہیل افریدی صاحب کا یہ 100% درست ہے۔ مسلم لیگ نون کے ایک اہم سرکردہ رہنما فارمر سینیٹر اور فارمر اٹارنی جنرل آف پاکستان جناب اشتر اوصاف علی نے بھی یہ جو قائد ایوان کا انتخاب ہے اس کو انہوں نے درست قرار دیا، یہ کہتے ہوئے کہ آئین کا جو آرٹیکل ہے 130 کلوز 8 اس کے تحت ہینڈ ریٹن استعفیٰ چاہیے۔ ہینڈ ریٹن استعفیٰ ان تک پہنچ گیا ہے گورنر کے پاس اور گورنر نے اس استعفے کی موجودگی کا یا اس کو ریسیو کرنے کا اعتراف بھی کر لیا ہے۔ لہٰذا جب استعفیٰ گورنر تک پہنچ گیا اور استعفیٰ دینے والے نے بھی اس بات کو تسلیم کر لیا پبلکلی بھی اور اسمبلی کے فلور پر بھی، تب یہ جو اعتراض ہے کہ یہ انتخاب غیر آئینی ہے، یہ جو ہے اعتراض یہ قطعی طور پر درست نہیں ہے اور سہیل افریدی کا جو انتخاب ہے وہ 100% درست ہے۔ دوسری جانب معروف قانون دان ہے خالد رانجھا صاحب۔ خالد رانجھا صاحب کا یہ ماننا ہے کہ جب تک جو استعفیٰ ہے
اس کو منظور نہیں کیا جاتا اور گورنر آفس سے اس منظوری کا نوٹیفیکیشن جاری نہیں ہو جاتا، اس وقت تک قائد ایوان کا انتخاب کے لیے اجلاس طلب کرنا اور قائد ایوان کا انتخاب ہونا، یہ دونوں عمل جو ہیں وہ آئین کی منشا کے منافی ہیں۔ اور انہوں نے یہ نقطہ بھی اٹھایا کہ جب تک استعفیٰ منظور نہیں ہوتا گورنر کی طرف سے، اس وقت تک علی امین گنڈا پور ہی وزیر اعلیٰ ہیں، اور ایک وزیر اعلیٰ کے ہوتے ہوئے دوسرا وزیر اعلیٰ جو ہے وہ عہدے کا چارج نہیں لے سکتا۔ اب جس طریقے سے اپوزیشن نے اس بات کا اعلان کیا ہے کہ وہ اس معاملے کو لے کر پشاور ہائی کورٹ جائیں گے، مجھے ایسے لگتا ہے کہ یہ قانونی لڑائی اب کانسٹیٹیوشنل بینچ جو ہے پشاور ہائی کورٹ کا، وہاں پر لڑی جائے گی۔ اگرچہ اس لڑائی میں مجھے اپوزیشن کی جیت کے امکانات نظر نہیں آ رہے، لیکن پھر بھی کسی بھی وقت کچھ بھی ہو سکتا ہے، اور اس کچھ بھی کا ہمیں انتظار تو رہتا ہی ہے، اور دیکھنا ہے کہ اس مرتبہ پشاور ہائی کورٹ کے کانسٹیٹیوشنل بینچ میں اگر یہ کیس جاتا ہے وزیر اعلیٰ کے انتخاب کا، تو پھر پشاور ہائی کورٹ کے کانسٹیٹیوشنل بینچ کا فیصلہ کیا ہوگا۔ اپنے ضرور اظہار کیجیے گا۔ آپ کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ کیا آپ ایک بزنس اونر ہیں اور چاہتے ہیں کہ آپ کا برانڈ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچے؟ ہمارے پاس ہے آپ کے لیے ایک بہترین موقع۔ ہمارے یوٹیوب چینل پر روزانہ ہزاروں لوگ ویڈیوز دیکھتے ہیں۔ یہ وہی لوگ ہیں جو باخبر، باشعور اور فیصلہ کرنے والے ہیں۔ اب آپ اپنے بزنس کو براہ راست ہمارے یوٹیوب چینل پر پروموٹ کر سکتے ہیں۔ پروڈکٹ پلیسمنٹ اور اسپانسرڈ سیگمنٹس کے ذریعے آپ اپنے برانڈ کو لاکھوں پوٹینشیل کسٹمرز تک پہنچا سکتے ہیں۔ تو دیر کس بات کی؟ آج ہی اپنے بزنس کو نئے لیول پر لے جائیں۔ For more information, call us 9233 8122 280.